بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. السلام علیکم. اسٹرالوجر علی زنجانی ایکو ٹی وی سے حاضر ہوں. ناظرین, خاندان زنجانی عالیہ کے بے مثال روحانی تحائف لے کر آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج میں جس پہ گفتگو کروں گا وہ ہے نقش اسم اعظم. نقش اسم اعظم حصول خیر و برکت کے لیے, پاس رکھنے کے لیے اس سے بڑھ کر کوئی نعمت نہیں ہے. کسی بھی حوالے سے آپ فکر مند ہیں, پریشان ہیں, آپ کے کام میں گھر میں برکت نہیں ہے, تو آپ یہ نقش اسم اعظم کا منگوا کر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں. اسکرین پہ اس وقت جو نمبر آپ دیکھ رہے ہیں اس پہ کال کر کے یہ نقش آپ منگوائیے. میری بہت ساری دعائیں آپ لوگ کے لیے. اپنا خیال رکھیے گا. مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.